अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अब्सा कोमल। शेख रशीद के पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में आने के मुतालबे पर पीटीआई में मुखालफत शुरू हो गई है। गुज़श्ता माह वफाकी वजीर शेख रशीद ने कहा था कि उनका पीटीआई से ताल्लुक ज़रूर है, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं एक अलग सियासी जमात की नुमाइंदगी करता हूँ। इमरान खान से पीएसी का रुकन बनने की बात करेंगे, जिस पर स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने रद्द अमल देते हुए कहा कि शेख रशीद की अपनी मर्जी है और उनकी अपनी पार्टी है, वो कुछ भी कहें, मैंने जो भी काम करना है वो असेंबली रूल्स के मुताबिक करना है और किसी की डिक्टेशन नहीं लूंगा। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा राजा रियाज ने शेख रशीद को पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का मेंबर बनाने की मुखालफत कर दी है। पीटीआई के रहनुमा राजा रियाज ने कहा है कि शेख रशीद को पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का मेंबर बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। कमेटी में तहरीक इंसाफ के अरकान मौजूद हैं। शहबाज शरीफ जहां गलत काम करना चाहेंगे, हम रुकावट बनेंगे। इस तमाम तर मामले के ऊपर हमारा सवाल होगा आज रिपोर्ट कार्ड में। पहला सवाल इस तरह, शेख रशीद के पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में आने के मुतालबे पर पीटीआई में मुखालफत। शेख रशीद को पीएसी का मेंबर बनाने की जरूरत नहीं, कमेटी में तहरीक इंसाफ के अरकान मौजूद हैं, ये कहते हैं राजा रियाज। तहरीक इंसाफ के अरकान को अपने ही इत्तेहादी की मुखालफत करने की ये वजह क्या है? ओपन ऑप्शंस हैं। सबसे पहले हम चलेंगे हफीजुल्लाह न्याजी साहब की तरफ। न्याय साहब, शेख रशीद साहब तो बहुत से बयानात भी दे चुके हैं इस मामले के ऊपर कि पीएसी में जब मैं आऊँगा तो एक मेरी पीएसी होगी, एक शहबाज शरीफ साहब की होगी। अब ऐसी क्या वजह है कि पीटीआई में खुद मुखालफत शुरू हो गई है उनके खिलाफ? मेरा ख्याल में शेख रशीद साहब जो है वो ये ज़रूर है कि वो एक गैर संजीदा किरदार हैं सियासत के अंदर, लेकिन मुझे अब हैरत ये होती है कि उन्होंने अपनी गैर संजीदगी को भी संजीदगी से पेश करना शुरू कर दिया है। हमेशा से उनका पूरा हमें ज़िंदगी जो है वो इसकी पूरी एक तरतीब यही है। अच्छा फिक्रा बोला है न्याजी साहब। और तरतीब ये है कि उन्होंने सारी ज़िंदगी इसी चरब ज़बानी, बद कलामी, लग़्व बयानी, इसी से उन्होंने अपना सारी पॉलिटिक्स चलाई है। बल्कि आप हैरान होगी कि ये जो फयाज़ हसन चौहान साहब हैं, ये पिंडी के अंदर जितने नौखेज़ जो नौजवान आते हैं, जो इस तरीके से सियासत के अंदर उनकी एस्पिरेशन होती हैं या शॉर्टकट्स होते हैं या क्विक फिक्स होते हैं, वो इनको एप करते हैं। आप देखते नहीं हैं कि वो बिल्कुल वही चीज़ नकल कर दी है। सिर्फ फयाज़ हसन चौहान तो सामने आए, ये सब बेशुमार लोग हैं जिनको इन्होंने नौजवानों का उनका दहन, उनकी ज़ुबान, उनको इन्हें ख़राब किया है। मुझे इसमें कोई गाज़ नहीं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब को ये बात समझ लेनी चाहिए कि ये हुक्मरानी जो है ये एक संजीदा काम है। इसमें अच्छी या बुरी हुक्मरानी जो है वो नहीं मैटर करती, लेकिन इसको संजीदा लेना पड़ता है। और उनको ये चीज़ें जो हैं, जो कि वो अपोजिशन के दिनों में या उन दिनों में जब टेलीविज़न की तू तकरार या फिक्राबाजी और इससे वो गुजारा चल रहे थे, वो टाइम अब लग चुका है। ये उनके अपने नुकसान का काम है। अब शेख रशीद की इन सारी बातों से अगर पीटीआई के अंदर कोई दरार पैदा होती है तो इसका नुकसान पीटीआई को ही होगा, बल्कि शेख साहब को भी होगा ना, क्योंकि इसको फ़ायदा नहीं हो रहा। एक वजीर है वो बन ही नहीं सकता पीएसी का। जिन असूलों के ऊपर जब इन्होंने बनाया था 15 महीने दिन पहले, उनमें से कोई ऐसी चीज़ थी जो मौजूद नहीं थी जिसका आज जिक्र कर रहे हैं, और कोई भी ऐसी चीज है कि जो उसमें से मिनहा हो गई हो, और वो सारी चीजें मौजूद है मनोआन और ये कर रहे हैं। तो ये पीटीआई को तुड़वाने वाली बात है। ये रिफ्ट सामने आ गई है और मजीद इसके अंदर इनके अंदर डिवाइड बढ़ेगी। जो शेख रशीद साहब को शुक्रिया अदा करना पड़ेगा, पीटीआई को भी और मुस्लिम नून को भी, वो ग्रुप जो पीटीआई को इस तरीके देखना चाहते हैं। सही, ठीक, बिल्कुल ठीक। इरशाद भट्टी साहब, इत्तेहादी मामूल से बढ़कर कहा जा सकता है शेख साहब को, क्योंकि एक इतनी अहम वजारत मिनिस्ट्री उनके पास है। फिर ये भी रूमर्स थे कि शायद उनको वजीर इत्तलात बनाना चाह रहे हैं, जो कि वो खुद ही कैमरों के सामने गुफ्तगू कर रहे थे। वो तो हमें तो ये लग रहा था जो गुफ्तगू शेख साहब कर रहे थे उससे कि शायद पार्टी में इस चीज़ के ऊपर कोई इख्तलाफ नहीं पाया जाता। तो ये इख्तलाफ सामने आने की वजह क्या है? अब पहली बात तो फिर वही बात कि मुझे बड़ी खुशी होती है जब ये फवाद चौधरी साहब, फैसल वाडा साहब, शेख रशीद साहब हुकूमत में होकर हुकूमत पर तनकीद करते हैं और वज़ीर आज़म पर इनडायरेक्ट और डायरेक्ट तनकीद करते हैं उनके फैसले पर। ये एक अच्छी बात है, वरना आपको पता है यहाँ तो गुलामी दर गुलामी है और वो किसी की मजाल ही नहीं है कि वो ऐसी बात कर सके। दूसरी बात,
راجہ ریاض صاحب تحریک انصاف میں ہیں مگر یہ پیپلز پارٹی میں عمر انہوں نے گزاری ہے، پوری عمر پیپلز پارٹی میں گزاری ہے۔ ریاض فتیانہ صاحب تحریک انصاف میں آئے ہیں لیکن پوری عمر نون لیگ کاف لیگ میں گزار کے آئے ہیں۔ کہنے کا مقصد ہے کہ ان کی جہاں ٹریننگ ہوئی ہے وہاں مک مکاؤ ہے، مٹی پاؤ ہے۔ یعنی ریاض فتیانہ جیسا پڑھا لکھا آدمی کہہ رہا ہے کہ وزیر پی ای سی کا ممبر نہیں بن سکتا، مان لیا واقعی ٹھیک کا نہیں بن سکتا، لیکن کیا نیب کا قیدی پی ای سی کا ممبر بن سکتا ہے اور وہ اپنے بھائی کا آڈٹ کر سکتا ہے جس طرح انہوں نے پہلے دوسرے اجلاس میں اسلام آباد ایئرپورٹ کا کیا؟ اور پھر وہ آدمی جو یہ مان چکا ہو سپریم کورٹ میں کہ ہاں میں نے 400 کروڑ لگا کر ایک بوند صاف پانی کی بھی نہیں پہنچا سکا، یعنی وہ پی ای سی کا ممبر، اس کو چیئرمین بنا دیں۔ آج خورشید شاہ صاحب بھی بولے ہیں شہباز شریف کے خلاف، انہوں نے کہا ہے کہ شہباز شریف کے خلاف عدم اعتماد لا کر دیکھیں، حکومت قومی اسمبلی نہیں چلا پائے گی۔ انہیں سینئر پارلیمنٹیرین کہا جاتا ہے اور انہیں اس سینئر پارلیمنٹیرین اپنے ہونے پر فخر ہے۔ یہ وہی چیئرمین، یہ بھی چیئرمین پی ای سی رہے تھے، پاور کمپنیوں کو اسحاق ڈار کی طرف سے 54 ارب زیادہ دینے پر آڈیٹر جنرل نے جب اعتراض اٹھایا تو انہوں نے 25,000 تنخواہ کا ایشو بنا کر اسے نکال دیا، مقدمے کروائے، ایف آئی آریں کروائیں۔ یہ وہی ہیں جنہوں نے اصغر خان کیس میں کہا تھا کہ نواز شریف کی ایف آئی اے سے انکوائری کروانا مطلب ہم اپنی داڑیاں ایف آئی اے کو پکڑوائیں۔ یہ ہے وہ مکمکا، یہ سب ملے ہوئے ہیں، ان میں سے کوئی ایک بھی جمہوریت پسند نہیں ہے، نہ کوئی پارلیمنٹ کا تقدس چاہتا ہے۔ یہ کھال بچاؤ آل بچاؤ مال بچاؤ فلم چل رہی ہے، یہ کھال بچاؤ آل بچاؤ مال بچاؤ فلم چل رہی ہے۔ یہ پھر کہہ رہا ہوں، یہ کھال بچاؤ، یہ کھال پھر بول پڑتی ہیں آپ درمیان میں، کہہ رہا ہوں کہ یہ کھال بچاؤ آل بچاؤ مال بچاؤ فلم بنتی ہے۔ یہی میری خوش نصیبی ہے۔ اچھا، اور یہ ملک، یہ جمہوریت، یہ پارلیمنٹیرین، یہ سویلین بالادستی چند خاندانوں نے یرغمال بنا رکھا ہے۔ زرداری صاحب، بلاول بھٹو، شریف برادران اور ان کے جو بچے کہیں گے، باقی سب وہی کہیں گے، کوئی اور کسی لائن سے نہیں۔ صحیح، آپ سمجھتے ہیں کہ جو راجہ ریاض صاحب ہیں وہ اپنی پرانی جن پارٹیز میں رہے ہیں ویسے ہی طرز عمل اختیار کر رہے ہیں اور کوئی اتنی خاص نہیں ہے یہ جو مخالفت ان کے سامنے سے کی جا رہی ہے۔ حسن نثار صاحب، اب جو انداز ہے شیخ صاحب کا، تو ٹف ٹائم دے سکتے تھے وہ پی اے سی میں اگر آتے تو اپوزیشن کو، تو کیا وجہ ہے یہ مخالفت سامنے آ رہی ہے پی ٹی آئی سے؟ وہ بہت ہی سادہ معصوم آدمی ہے، he's being used، وہ اس کے پیچھے کچھ اور لوگ ہوں گے۔ اور بیسیکلی دوسری طرف تو وہ اٹس اے بنچ آف بلیک میلرز، یہ بندہ استعمال ہو رہا ہوگا پی ٹی آئی کے اپنے لوگوں۔ اس کی ایک وجہ ہے سادی سی کہ یہ سارے مل بھی جائیں نا، اکٹھے بھی ہوں تو ایک شیخ رشید ان پہ بھاری ہے۔ یہ احساس کمتری ہے، یہ جیلسی ہے، رائیولری ہے، ٹھیک ہے، وہ ایکلپس کر جائے گا، وہ باہر بیٹھا ہے ایکلپس کیے ہوئے ان سب کو۔ پرائم منسٹر کے بعد the only darling of the media شیخ رشید۔ یہ ابھی جو حفیظ اللہ نیازی صاحب بات کر رہے تھے وہ ڈیفینیٹلی ایک اس کا ڈائمنشن ہے ساری صورتحال کا۔ اگر یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ مجھے اگر کوئی بندہ پسند ہو تو میں کہوں گا وہ بہت سادہ ہے، معصوم ہے۔ جس کو پسند نہیں ہوگا وہ کہے گا وہ بے وقوف ہے، گھامڑ ہے، بیکاز دیر از اے ویری تھن لائن۔ بہت اچھا، آپ کو نہ پسند ہوگا، آپ کہو گے چالاک ہے، مجھے اچھا میں کہوں گا بہت سمارٹ ہے، بیکاز سمارٹ ہونے اور چالاک ہونے میں بڑی تھن لائن ہے۔ اس کو چھوڑیں، وہ جو بات کر رہے تھے وہ اپنی جگہ پہ درست ہے جو حفیظ اللہ کر رہے تھے، بٹ پورے میڈیا میں اگر کسی کو میسیجنگ اور کمیونیکیشن کی تمیز ہے وہ تو ہمارے میڈیا کے لوگوں کو نہیں ہے۔ ابھی آپ نے جو بھٹی صاحب سے بات کی، probably last few years he is the only one، ان کو شعوری طور پہ شاید خود نہ پتا ہو، وہ اللہ کا کرم ہے۔ میسیجنگ اور کمیونیکیشن از اے ڈفرنٹ سائنس۔ یہ اب کیا فلسفے کوٹنے بیٹھے ہو، وہ میٹر نہیں کرتے۔ یو آر ٹاکنگ ٹو اے کامن مین۔ اب 12 14 15 سال کا بچہ بھی سن رہا ہے، ریڈی والا بھی سن رہا ہے، چھابڑی والا بھی سن رہا ہے، چنگچی والا بھی سن رہا ہے۔ سو شیخ رشید کا کیس از ویری ڈفرنٹ، ہی از ٹو گڈ۔ وہ عوامی ہے تو فلان، یہ چھوڑیں آپ، سب سے زیادہ ریٹنگ اس بندے کی ہے، کمیونیکیٹ کرتا ہے، سن کے آپ انجوائے کرتے ہو، آپ چاہے اس کو جوکر کہو جو مرضی کہو، لیکن آپ بھی سننے پہ مجبور ہو۔ مطلب آپ کو کیسے پتا ہے کہ وہ بندہ ادھر ادھر کی ہانکتا ہے اور مارتا ہے؟ سنتے ہو تو پتا ہے نا۔ سو یہ بہت بڑا ایج ہے شیخ رشید کا،
یہ بعض اوقات ہمارے اپنے ساتھی میں آئی کین سی وہ بھٹی صاحب کو ریڈیکیول کر رہے ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کمیونیکیشن کی سائنس کی ABC نہیں پتہ. یہ فورمز اور طرح کے ہیں. یہ آپ لیکچر تھیٹر میں جا کے کوئی فلسفے بگاروں کو یہ وہ بورنگ گفتگو کرتے رہو لمبی لمبی، وہ دیٹ از ڈفرینٹ. یہاں آپ کو کالم لکھتے ہوئے یہ مضمون نویسی کر رہے ہوتے ہیں، کالم اور ایسے کا اور آرٹیکل کا اس کو نہیں پتا. وہ شیخ رشید کو اس کی بے پناہ سینس ہے، سو خوفزدہ ہیں، مزید ایکلپس ہو جائیں گے. پہلے اس کے علاوہ نظر کوئی نہیں آ رہا. پی ٹی آئی کا کون سا بندہ ہے؟ یہ بانگیاں چوہان بھی بتھیری مارتے ہیں، لیکن یہ اس طرح پاپولر نہیں ہے. تو یہ بنیادی طور پہ یہ چند وجوہات ہیں، اور شیخ رشید نے کون سی وہاں توپ چلانی ہے. صحیح. آپ کہہ رہے ہیں کہ مخالفت جتنی بھی ہو جائے، مخالفین جتنے بھی ہو جائیں، ایک شیخ رشید ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں جو شیخ رشید کے حق میں بات جاتی ہے. بابر صاحب، جس طرح حسن صاحب گفتگو کر رہے ہیں، ایسٹ ہیں پی ٹی آئی کے لوگ. ٹھیک. اور آپ نے جو گفتگو کی راجہ ریاض صاحب سے متعلق کہ شاید ان کو استعمال، وہ اس پہ ہم مزید صاحب سے بات کریں گے. بابر صاحب ابھی آپ پہ آئیں گے. جس طرح حسن صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک ایسٹ ہی لگتے ہیں پھر پی ٹی آئی کے لیے شیخ صاحب. مچھندروں نے آگے کر دیا ہوگا اس کو. صحیح. اور میڈیا بھی انٹرسٹنگ انسان ہے وہ. اب راجہ ریاض صاحب وزارت نہ ملنے پر بھی ناخوش ہیں، اور وہ اس پر انہوں نے 2-3 مرتبہ اعتراض بھی اٹھایا ہے، تو اس لیے وہ ذرا ادھر بھی. اچھا ٹھیک، یہ وجہ ایک ہو سکتی ہے آپ کے خیال میں. بابر صاحب، کیوں پھر پی ٹی آئی ان کو ناراض کر رہی ہے شیخ صاحب کو اس طرح کی بات کر کے؟ اب صاحب میرا تو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اس جواب میں. ہم پچھلے 2 ہفتوں سے پی ایس سی کے اندر گھسے ہوئے ہیں، جیسے یہ پتہ نہیں کتنا بڑا ہمارا نیشنل ایشو ہے، اور اگر یہ ہم نے کسی طرح اس کی کمپوزیشن اور ممبرشپ کا مسئلہ حل کر لیا تو پاکستان کے باقی مسئلے بھی حل ہو جائیں گے. کوئی گوسپ ہوگی، کوئی آپس میں کوئی جھگڑا ہوگا، انٹرنل پارٹی کی کوئی پالیٹکس ہوگی جس کا مجھے تو خبر نہیں ہے، نہ میرا خیال ہے کہ یہ کوئی ایسا ریلیونٹ ایشو ہے. صحیح. آپ سمجھتے ہیں اس ایشو کی اتنی اہمیت نہیں ہے، اس پہ آپ کامنٹ نہیں کر رہے. مدد صاحب، جس طرح حسن صاحب نے کہا کہ شاید راجہ ریاض صاحب استعمال ہو رہے ہیں، اور جس طرح ارشاد صاحب نے اشارہ دیا کہ منسٹری نہیں ملی ان کو اس لیے بات کر رہے ہیں، آپ اتفاق کرتے ہیں اس بات سے؟ اس لیے آسانی سے استعمال ہو گیا ہوگا. تھوڑا سا بابر صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، میں نے تبھی آپ سے پوچھا تھا نا، بیکاز آئی نو دا مین. وہ ریزنٹمنٹ بھی ہوگی، لوگوں نے آگے کر دیا ہوگا، بولا آدمی ہے ان کا بھی جانوں. بابر صاحب کی بات کو تھوڑا آگے بڑھاتے ہوئے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ کا ایشو یا تو شیخ رشید صاحب کا ہے یا رپورٹ کارڈ کا ہے. اور دوسری بات یہ کہ ارشاد بھٹی صاحب نے ریاض فتیانہ کا بیک گراؤنڈ بھی بتایا، انہوں نے راجہ ریاض کا بیک گراؤنڈ بھی بتایا، انہوں نے شیخ رشید کا بیک گراؤنڈ نہیں بتایا کہ وہ کس جماعت کے رہے ہیں. وہ اسی جماعت کے رہے ہیں کہ جس کے رہنما کو ہٹانے کے لیے وہ یہ ساری باتیں کر رہے ہیں. دیکھیے، راجہ ریاض صاحب اس لیے اور ریاض فتیانہ صاحب اس لیے تھوڑا سا ڈسنٹ کر رہے ہیں کہ اگر شیخ رشید صاحب کو نامنیٹ کیا جاتا ہے تو ان دونوں میں سے کسی کی سیٹ جا سکتی ہے، اور ان کی جگہ کوئی ایڈیشنل وہ نہیں ہوگا، کسی ایک کو پی ٹی آئی کی اس سے ہٹانا پڑے گا غالباً. اور یہی صورتحال نظر آتی ہے. یہ ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کے اور بہت سے لوگ، کیونکہ شیخ رشید کا جس طرح بھی حسن صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ وہ میڈیا، جس طرح ہماری پارلیمنٹ میں ایک ٹرم یوز ہوتی ہے پلینگ ود دا گیلری، اور وہ شیخ صاحب کو آتی ہے کہ کس طریقے سے کھیلا جاتا ہے چیزوں سے. وہ اس سے پہلے انفارمیشن منسٹر کے طور پہ بھی، اور پرسیپشن ہمارے یہاں زیادہ اسٹرانگر سمجھا جاتا ہے ریئلٹی سے. آپ ایک اسٹرانگ پرسیپشن بنانے میں شیخ رشید صاحب بالکل ماہر ہیں کہ وہ ایک ایسا پرسیپشن بناتے ہیں کہ جس پر یقین لوگ کر لیتے ہیں، بعد میں بھلے انہیں مایوسی ہو لیکن وہ ایسا کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. تو میرا خیال ہے، اور یہ آج کی بات نہیں ہے، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ عمران خان جب شیخ رشید کے بعد 2013 کے الیکشن کے بعد چلے گئے تھے ان کے جلسے میں، تو پی ٹی آئی کی سینٹرل کمیٹی نے عمران خان سے وضاحت طلب کی تھی کہ آپ ہمارے منع کرنے کے باوجود کیوں چلے گئے شیخ صاحب کے جلسے میں. لیکن جو عمران کا مزاج میں جو ایگریشن ہے وہ شیخ رشید کو پسند کرتے ہیں اور ذاتی طور پہ پسند کرتے ہیں، اس لیے ذاتی طور پہ عمران خان چاہتے ہیں. لیکن کسی ایک کی اگر کیجولٹی ہوگی پی ایس سی میں اس کے بجائے، تو انہی 2-3 افراد کی وجہ سے ہوگی، جن کے بدلے میں اگر شیخ صاحب جا سکتے ہیں تو ان کے بدلے میں ہی جا سکتے ہیں.
बिल्कुल ठीक। इस आम मामले पर आपने हमारे तजियाकारों की राय जानी। चंद रोज कबल बलोकी में खिताब के दौरान वजीर आजम इमरान खान का कहना था कि जिसने मुल्क का दिवालिया निकाला उनमें से किसी को भी नहीं छोड़ेंगे, और जो भी सोच रहा है कि हुकूमत किसी को NRO देगी तो वो ये समझे कि अगर हम NRO देंगे तो मुल्क से गद्दारी करेंगे। अब वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने ये इंकशाफ किया है कि लेबनान के वजीर आजम साद हरीरी ने इमरान खान से मुलाकात में कहा है कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ से शरीफ खानदान को माफी दिलवाना उनकी गलती थी। वजीर इत्तलात के मुताबिक साद हरीरी ने बताया कि शरीफ खानदान ने एक कमिटमेंट भी पूरी नहीं की जिस पर उन्हें सख्त शर्मिंदगी हुई। वजीर खजाना और वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने इस बारे में क्या कहा, अब इसी मामले से मुतालिक हमारा सवाल होगा अपने पैनल से। फवाद चौधरी कहते हैं कि साद हरीरी ने इमरान खान से कहा कि शरीफ खानदान को माफी दिलवाना गलती थी। ये इंकशाफ किया फवाद चौधरी ने। साद हरीरी ने हाथ उठा लिए हैं और कहा है कि वो आइंदा ऐसा नहीं करेंगे। ये कहना है असद उमर का। आपसे ये जानना चाहेंगे कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत NRO के मामले पर इतना शोर क्यों मचा रही है। ओपन ऑप्शंस हैं। सबसे पहले हसन निसार साहब की तरफ चलेंगे। हसन साहब, अगर आप तारीखी हवाला भी इस बारे में दें और ये भी वजाहत करें हमारे नाजरीन के लिए कि एक्चुअली ये मामला था क्या, साद हरीरी ने माफ़ी दिलवाई या NRO तो नहीं, उनके वालिद साहब की बात थी 1999 में, और साद हरीरी साहब ने 2008 में कुछ किरदार अदा किया था मामला ठीक करने के लिए, रिलीफ दिलवाने के लिए शरीफ खानदान को। ठीक है, आपने तस्दीक कर दी, बैकग्राउंड ऐसा ही है जो आप कह रहे हो, लेकिन ये चूंकि इन लोगों को शायद ना पता हो, मोटी सी बात कर दी, लेकिन बेसिकली इट बॉइल्स डाउन टू द सेम। लंबा और रफ़ीक हरीरी हो या उसका बेटा हो, बात वही है। ये बुनियादी तौर पे जो पूरा आलम इस्लाम है ना, सो कॉल्ड, इनकी एलीट बुनियादी तौर पे ये आपस में मिले हुए लोग हैं, बिल्कुल जैसे पाकिस्तान के अंदर की एलीट। ये भी जो इरशाद भट्टी साहब ने कहा कि भी ये मिले हुए हैं, ये मिले हुए लोग हैं। ये आप इसको जितना आगे ऊपर लेके जाओगे विद इन द कंट्री एंड आउटसाइड, ख़ास तौर पे आलम इस्लाम के मैं हवाले से बात कर रहा हूँ, जैसे यहाँ की एलीट जो है ये खाते वक्त कहते हैं ना सारी उंगलियां इकट्ठी हो जाती हैं। बहरहाल ये जो आप बात कर रहे हो कि NRO के मामले पे इतना शोर क्यों है, तो देखें मैं दयानतदारी से समझता हूँ कि NRO वाकई गद्दारी है। मेरे नज़दीक मैं अपनी बात कर रहा हूँ, ट्रेजरी और ट्रीजन में गहरी मुमासलत है, ये गहरी मुशाबहत है। किसी मुल्क को गालना, साड़ना, बर्बाद कर दो, उसको लूटना शुरू कर दो, क्या रह जाएगा उसके पल्ले? वही वाली बात ना जो पिछले दिनों किसी ने की है कि अजान के बाद बच्चे को बताना पड़ता है कि तू 1 लाख कितने का मकरूज है। किसी मुल्क को कैंसर की तरह अंदर से ये ब्लड कैंसर है, तो गद्दारी है ऐसे लोगों को छोड़ना। पहले अगर कर लिया होता तो ये नौबत ही ना आती। इसलिए अच्छा, इतनी मैंने तरमीम जरूर की है, मैं डे 1 से प्री बार्गेन के खिलाफ रहा हूं, बड़ी बड़ी दलीलें घसीटते रहे, उसके बाद मैंने रिविजिट किया अपना फैसला कि भाई अगर मुनासिब वसूली होती है और वो सरेआम लोगों के सामने एतराफ़ करते हैं कि भाई हमसे गलती हो गई थी और हम ये उसका तावान दे रहे हैं या व्हाटएवर, तो जो भी चाहें ये जैसा ड्राफ्ट चाहें तैयार कर ले, तो उनको छोड़ देना चाहिए, इनका अचार नहीं डालना। मुझे कोई दिलचस्पी नहीं किसी को सजा मिले, को 10 साल जेल में बैठा रहे, 20 साल बैठा रहे, या किसी को लटका दें फलाना, वो फजूल बात है। वसूली करें, जाने दें इनको, रहना भी चाहें तो रहने दें इनको, हमेशा के लिए धुतकार दिए जाए, पॉलिटिक्स से निकल जाए, पाकिस्तान की जान छोड़ दें, खत्म हो गई बात, और थोड़ी बहुत को वसूली हो जाए बस। मेरा और हुकूमत के मौक़िफ़ में इतना फर्क है। पहले मैं भी वही बात करता था, लेकिन अब नहीं, वसूली होती है तो कर लो। सही। नियाजी साहब, अब जब साद हरीरी और वजीर आजम साहब की मुलाकात हो रही थी, तो जिस तरह हवाला हम सुन रहे थे असद उमर साहब का और वजीर इत्तलात साहब का, तो आउट ऑफ नोवेयर तो ये बात नहीं हुई होगी कि हम अपने मुल्क के अंदर उनको NRO नहीं देंगे, कहीं से तो गुफ्तगू का आगाज़ हुआ होगा। तो क्या ख्याल है आपका इस बारे में, उन्होंने इस बारे में बात शुरू की होगी? अब सर मैं आपको इसका थोड़ा बैकग्राउंड बता देता हूँ, लेकिन मैं सिंपल पहले मैं कमेंट देता हूँ कि असद उमर साहब जो कुछ फरमा रहे हैं, मैं शाह महमूद कुरैशी साहब फरमा रहे हैं या इमरान खान साहब फरमा रहे हैं, ये बात ज़हन नशीन कर लें कि ना तो इनके पास डील देने की औकात है और ना इनके पास डील देने की सकत है। इसलिए डील और ढील 2 दफ़ा नहीं हुई, ना ये 2000 के अंदर हुई है
اور نہ یہ اس سے NRO کی صورت میں ہوئی ہے مشرف والے 2007 میں، اور نہ یہ جو ہے پہلی دفعہ 2018 کے الیکشن میں ہوئی ہے، نہ یہ 2002 کے الیکشن میں ہوئی ہے. یہ ڈیلیں اور ڈیلیں پاکستان کی سیاست کا اس کا چولی دامن کا ساتھ ہے، پہلی بات. دوسری بات یہ کہ ذہن میں رکھیں کہ یہ واقعہ 1999 کا نہیں ہے، 2000 کا ہے. یہ سعد حریری صاحب جو ہیں، یہ رفیق حریری صاحب کے والد صاحب وزیر اعظم تھے لبنان کے، یہ ان کے بیٹے ہیں. لیکن وہ رفیق حریری صاحب کی بھی کوئی اوقات نہیں تھی، یہ تو بالکل بچہ تھا. یہ شجاعت عظیم صاحب تھے جو نواز شریف کے بھی مشیر ہوا بازی رہے. یہ ان کے طارق عظیم صاحب بھائی تھے جو عمران خان صاحب کی دوست تھے، مشرف صاحب کے منسٹر بھی رہے طارق عظیم صاحب، سینیٹر بھی بنے، آج کل ایمبیسڈر بنا ہے نواز شریف صاحب نے کینیڈا میں. یہ ان کا جہاز چلاتے تھے شجاعت عظیم صاحب رفیق حریری کا. رفیق حریری جو تھے یہ ان کے سیکنڈ فیڈل تھے کنگ عبداللہ صاحب کے. ان کے یہ بھی اور اسد یہ بڑے ان کے سٹرونگ دو تھے سیریا اور لبنان. کنگ عبداللہ نے رفیق حریری کو ہائر کیا. یہ تو ایک سواری تھا جہاز کی کہ سعد حریری ایکسائٹمنٹ میں یہاں پہ آ گیا، اور یہ عمران خان کو بھی ملنے آیا اسی دن اپریل یا مئی میں، جن دنوں یہ باتیں اس سے 2000 کے شروع میں، مارچ تھا یہ اپریل تھا، یہ ان کو بھی ملنا ہے، ان کے گھر آیا دوسری، اور یہ وہاں پہ ان کے ساتھ بیٹھا. اس لیے البتہ 2007 میں جب نواز شریف صاحب واپس آئے اور یہ چاہتے تھے کہ واپس چلا جائے، تو پھر سعد حریری صاحب جو تھے سعودی جو اصل سعودی جو انٹیلیجنس چیف جب آیا تھا یہاں پہ پوری پریس کے سامنے، تو یہ سعد حریری صاحب اس کے ساتھ ہی سامنے نظر آئے تھے. لیکن ان کا کوئی ایسا رول نہیں تھا. اور ان کا اپنا یہ ہے کہ چند پچھلے سال 6 مہینے پہلے تو یہ خود جیل میں رہے ہیں وزیر اعظم ہوتے ہوئے. ان کی اپنی کیا صورتحال رہی ہے جب وہ سعودی عرب آئے تھے؟ سعودی عرب آئے تو آپ کو پتا بیرسمنٹ ہوئی اور پوری انٹرنیشنل لیول پہ کتنی بڑی کنٹروورسی ہوئی تھی. تو اس لیے ان کے حوالے یہ کہنا یہ ضرور ہے کہ ان کی واقفیت تھی اور ملاقات ہوئی ہوگی. اور پھر دبئی کانفرنس میں کوئی کام کا آدمی گیا ہی نہیں ہے دبئی کانفرنس کے اندر. یہ جو ساری چیزیں یہ کیے نہیں ہیں. اور باقی جنہوں نے ڈیل دینی ہے پہلے بھی کہہ چکے ہیں. ان کے یہ ایشوز نہیں ہیں جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں. یہ جس کے بیاہ پہ ہم نے اپنا سارا نیریٹو یا بیانیہ بنایا ہوا ہے، ان کے ایشوز کچھ اور ہیں. ان کو پتہ چلا تو 2015 کے اندر جو زرداری صاحب تھے وہ اس میں تھے جس کو کہنا چاہیے کہ سختی کے نیچے تھے، 2016 میں وہ 80s تھے. تو اس لیے یہ چیزیں جو ہیں جب ڈیل ہوگی تو کوئی مانی چیز نہیں ہوگی، ساری چیز ہو جائے گی. کوئی اہمیت نہیں آپ سمجھتے ہیں یہ جو حوالہ دے رہی ہے حکومت، لیکن یہ سب بالکل لغو ہے، بالکل ان کو پتہ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے ارشاد بھٹی صاحب، حکومت جو یہ بات کر رہی ہے کہ بالکل کسی صورت ہم نے ایک عالمی رہنما کو کہہ دیا کہ کوئی NRO ہم ان کو نہیں دیں گے، یہ عالمی قوتوں کو ایک پیغام دے رہی ہے، یہ بھی کہا جا سکتا ہے؟ انا سوئی اول صفت فی الدور مشرف لیکن نواز شریف عمل الکامل ای التزام انا صف من شعب الپاکستانی. غالباً عربی میں کہا ہوگا میرا خیال ہے انہوں نے، لیکن لگتا ہے عربی تو آتی نہیں ہے قائد انقلاب کو، تو پھر انگریزی میں کہا ہوگا. نواز شریف NRO دیونگ اور مسٹیکن نو فلفلنگ پرامسز شرم و شرمی نو پشتاون. میرا خیال ہے یہ بھی یہی سارا لب لباب ہوگا. مگر میرے حریری بھائین آپ اکیلے نہ پشتائین، یہ ذہن میں رکھین، آپ اکیلے نہ پشتائین. جنیجو صاحب، جتوئی صاحب، غلام اسحاق خان صاحب، بے نظیر بھٹو، نوابزادہ نصر اللہ، ظفر اللہ جمالی، چودھری شجاعت، چودھری پرویز الہی، زرداری صاحب، چودھری سرور، چودھری نثار، جوید ہاشمی اور بے شمارن جن کا واسطہ پڑھن میرے قائد محبوب قائدن، وہ سارے پشتاون. تو بھی پشتاون، لہذا صبرن جمیلن، صبرن کبیرن، صبرن میرے بھائیون، صبرن. دوسری بات، جہاں تک آپ کا یہ خیال ہے کہ شور کیوں مچ رہا ہے، بھائی شور اس لیے مچ رہا ہے کہ ہمارے ہاں ڈیلوں ڈھیلوں کی باقاعدہ ہسٹری ہے. ڈیلیں دی جاتی رہی ہیں، دی جاتی رہیں گی، اور نواز شریف صاحب نے اس سبجیکٹ میں PhD کی ہوئی ہے. شور اس لیے مچایا جاتا رہا ہے کہ کل تک میاں صاحب انقلابی تھے، مزاحمتی تھے، ووٹ کو عزتیں دے رہے تھے، 70 سالہ تاریخ بدل رہے تھے، جلسے جلوس GT روڈ مارچ کر رہے تھے، اور پھر اچانک میرے محبوب قائد نے چپ کا روزہ رکھ لیا. اور یہ جب چپ کا روزہ رکھا تب میرے محبوب قائد کو اچھی خوراک اور ہلکی پھلکی رعایتیں ملنا شروع ہو گئیں. اس لیے شور مچ رہا ہے. شور اس لیے مچ رہا ہے کہ میرے محبوب قائد کے سارے ساتھی کہہ رہے ہیں کہ ان کا علاج لندن میں ہونا چاہیے. شور اس لیے مچ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے ہاتھ میں کچھ ہو یا نہ ہو، حکومت NRO دے سکتی ہو یا نہ دے سکتی ہو، لیکن اس نے اپنے ووٹر کو خوش رکھنا ہے.
वोटर का खून गरमा के रखना है और कहन बताते रहना है कि हम जागते रहना, साढ़े ते ही रहना, असी कुछ नहीं देंगे। लेकिन ये 5th जनरेशन है, सारी दुनिया कहती है ये 5th जनरेशन है। इस 5th जनरेशन में अगर डील ढील या एनआरओ हुआ तो वो पुराने वाला नहीं होगा, बल्कि एक 5th जनरेशन वाला एक बड़ा मॉडर्न और जदीद किस्म का एनआरओ या डील या ढील मिलेगी। और मियाँ साहब के एक केस के फासले पर हैं, बाकी जो फैसला अदालत का। अगर हुआ भी तो पुराने तरीकों से एनआरओ नहीं होगा आपके ख्याल में, और आप समझते हैं सही पछता रहे हैं साद हरीरी साहब इसमें किरदार अदा करने पर नहीं होगा एनआरओ आपके ख्याल में? मजहर साहब, जो एक तरफ न्यायी साहब ये कह रहे हैं कि कोई अहमियत नहीं ना थी साद हरीरी साहब की, इरशाद साहब की गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की, तो एक कोई तस्दीक होनी चाहिए वैसे लेबनान से इस बयान के मुतालिक जो हुकूमत दावा कर रही है साद हरीरी से जोड़कर? देखिए, 3 लोग इसमें अहम हैं जिनसे अगर जर्नलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बात कह रहा हूँ, जिनसे अगर कोई इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट या अदरवाइज़ कोई चाहे तो मालूमात हासिल कर सकता है कि एग्जैक्टली हुआ क्या था। एक साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ जिनको पता होगा, एक हरेरी साहब जिन्होंने ये बात की है और उनकी तरफ से इसकी तरदीद नहीं आई है, ये भी बड़ी अहम बात है कि इसकी तरदीद नहीं आई है, हो सकता है एक आध दिन में आ जाए। तीसरे शहबाज शरीफ या नवाज शरीफ कि वो बताएं कि इस बयान पर उनका क्या रद्द अमल है। देखिए ये बात, क्योंकि उस वक्त तक ये बात तो तय थी कि सऊदीज़ ने इंटरफेयर किया था, सऊदीज़ निकाल के ले गए थे, वो सारा जहाज़ भी सऊदी अरब गया, वो रहे भी सऊदी अरब में, उन्होंने परवेज़ मुशर्रफ को भी बड़े तोहफे दिए उसके बाद, ये सारी चीज़ें हुई हैं। तो इसमें अब अगर किंग सुलेमान आ रहे हैं तो उनसे भी मालूम कर लिया जाए, शायद उनको पता हो उस ज़माने में क्या हुआ था उस चीज़ का। तो ये, लेकिन ये 3 तो बड़े अहम कैरेक्टर्स हैं और एक की तरफ से बात आ गई है, और ये ख़बर के पॉइंट ऑफ व्यू से, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत बड़ी ख़बर है। ये कोई मामूली ख़बर नहीं है कि पाकिस्तान का इंफॉर्मेशन मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर ये बात लबनान के वज़ीर आज़म को कोट करके कह रहे हैं कि उन्होंने ये बात की। तो अगर इसकी तरदीद नहीं आती तो ये उससे भी बड़ी ख़बर है। और अगर मुस्लिम लीग नून का जो अब तक रद्द अमल नहीं आया इसके हवाले से, वो इस बात की तस्दीक की तरफ इशारा करते हैं कि ऐसी कोई चीज़ हुई है, तो या तो शहबाज शरीफ साहब इस पर बोलें कि शहबाज शरीफ साहब बताएं कि एग्जैक्टली क्या हुआ था, क्योंकि ये मुझे पता है कि शहबाज शरीफ वॉज द लास्ट पर्सन जिसने इस डील को एक्सेप्ट किया था, उनको ज़बरदस्ती निकाल के ले जाया गया था। तो ये बात वो बता सकते हैं, नवाज शरीफ बता सकते हैं, परवेज़ मुशर्रफ बता सकते हैं, या अगर लबनान से कोई रद्द अमल आता है तो उस सूरत में हमें या फिर सऊदी अरब होगा। मज़हर साहब, आप कह रहे हैं साफ़ती एतबार से बहुत बड़ी लेकिन खबर है एनआरओ ये, नहीं, एनआरओ की हद तक तो जवाब नहीं है। साहब मैं एक चीज ऐड कर दूं, नहीं एक और मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं कि जो पहली ये इन्फॉर्मेशन मुझे इस साइड से नहीं मिली, मुझे ये इन्फॉर्मेशन उस साइड से है, क्योंकि मुझे उस वक्त पता था ये क्या हो रहा है सारी चीज़ें, और मैं उस सारे करेक्टर और 1-2 मीटिंग्स को भी मैंने देखा है कि जहाँ पे ये कंडक्ट हो रही थी, वो मीटिंग इसके ऊपर नहीं थी, या रात को डिनर हो रहा था या कोई बात हो रही थी। पहली जो अप्रोच की गई थी वो कुलसूम नवाज को बताया गया था, ना नवाज शरीफ को बताया गया था, ना शहबाज शरीफ साहब को। मतलब आप ठीक कह रहे हैं। उसके बाद उनके वालिद साहब के पास ये बात आई, फिर उन्होंने सारी चीजें पूछी की कि क्या होगा हमें करके क्या किया जाएगा, तो फिर उनके वालिद साहब ने फैसला किया था कि हम एक्सेप्ट करते हैं। फिर नवाज शरीफ साहब को उनके वालिद साहब को डिसीजन पहुंचाया गया था, फिर जाके शहबाज शरीफ अंदर से तलमिलाए, लेकिन उनके वालिद साहब की तरफ से हुक्म मिला कि आप नहीं, ये बात है। और ये डील अगर कोई ऑफर की थी तो हरेरी जो था वो नहीं आता था। आप तारीखी उसकी हवाला दे रहे हैं, वक्त थोड़ी की वक्त कमी है। बाबर साहब की तरफ हम जाएंगे। बाबर साहब, आपके ख्याल में ये सिर्फ बयानबाजी है हुकूमत की तरफ से या वाकई ऐसा कुछ हुआ है? ज़रूर हुआ होगा। अब साहब मुझे तो एज अ पाकिस्तानी शर्म आती है। देखिए, हम एनआरओ की बात करते हैं, क्या था पहला एनआरओ? ये जो हमारी इस्लामिक वर्ल्ड है, ये तो एक बादशाहत है और इसमें तमाम रिलेशनशिप्स पर्सनल लॉयल्टी के रिलेशनशिप्स हैं। नवाज शरीफ 99 में उनकी बड़ी पर्सनल लॉयल्टी थी सऊदियों के साथ और ताल्लुकात बड़े अच्छे थे। तो जब मुशर्रफ साहब आए, उन्होंने कहा इन्हें देखते हैं, और वो तैयारा हाईजैकिंग केस के अंदर इन्हें बंद किया हुआ था और ये खौफ था कि शायद इन्हें टांग ही दे, दूसरे प्राइम मिनिस्टर को भी टांग दें। तो उस वक्त सऊदियों ने इंटरवीन किया, इन्होंने इतना सीरियसली नहीं लिया।
تو جو ڈیفرڈ پیمنٹ کے اوپر جو فیسلٹی ہوتی ہے پاکستان کو ملی ہوئی ہوتی ہے اچھے حالات میں، وہ انہوں نے ختم کر دی. انہیں انٹرویو بھی نہیں ہے، ملاقات کا موقع بھی نہیں دے رہے تھے. تو پھر مشرف صاحب کو بھی لگا کہ یہ شاید سعودی سیریس ہے اس مسئلے میں. انہوں نے بھی کہا چلے جان چھڑاتے ہیں، یہ ایک یہاں پہ بندہ جس کے خلاف کو کی ہے وہ بیٹھا رہے گا تو یہ مسئلہ ختم نہیں ہوگا، تو اسے بھی فارغ کریں. بے نظیر بھٹو ویسے ہی باہر تھیں، تو ایک نیا پاکستان اس وقت بننے جا رہا تھا. تو یہ کس طرح سے ہمارے ملک کے حالات چلتے ہیں. اسی طرح جب دوسرا NRO ہونا تھا تو اس وقت امریکی اس میں شامل تھے کہ جی اچھا ٹھیک ہے، مشرف صاحب پریزیڈنٹ رہیں گے، بے نظیر بھٹو پرائم منسٹر رہیں گی، اور ایک نئی گورنمنٹ آئے گی، اور وہ یہ جو ریڈیکل اسلام ہے اس کے خلاف یہاں پہ ایک نیا بند بنے گا، یہ ہوگا. ٹھیک ہے، ہسٹری پھر اپنا رخ بناتی ہے اور اپنے حالات بن جاتے ہیں. اور اس وقت بھی نواز شریف صاحب کو واپس آنے کی سعودیوں نے اجازت اسی لیے دی کیونکہ ڈیل ان کے ساتھ کیا تھی؟ ڈیل تو یہی تھی کہ نہ بے نظیر بھٹو واپس آئیں گی نہ نواز شریف واپس آئیں گے. جب وہ اپنی ڈیل بنا کے واپس آ گئی تو انہوں نے کہا چلیں جو ہم نے معاہدہ آپ کے ساتھ کیا ہوا تھا ہم اس میں سے آپ کو جانے دیتے ہیں. تو یہ تو ہمارے حالات ہیں. اور اگر آج بھی ڈیل ہوئے گی تو اتنی ہی کے عالم میں ہوگی کہ ہمیں پیسے بھی چاہیے، ہم ادھر سے بھی مانگ رہے ہیں، ہم ادھر سے بھی مانگ رہے ہیں، اور ظاہر ہے وہ جو بھی کنڈیشنز لگائیں گے. لیکن اب حالات مختلف ہیں. کیوں NRO نہیں ہوگا؟ کیونکہ اب ہم نے دیکھا کہ جو آخری دفعہ، اور بھٹی صاحب تو تھے موجود سعودی عربیہ میں، اور جو جس طریقے سے ٹریٹمنٹ دی گئی نواز شریف کو، اس کے بعد UAE نے جس طرح سے مدد کی پاناما والے کیس میں، تو بڑا کلیئر نظر آتا ہے کہ جو اسلامک ورلڈ کی ایلیٹ ہے، UAE کے جو رولرز ہیں اور جو سعودی عرب کے رولرز ہیں، ان سے نواز شریف کے تعلقات خراب ہو چکے تھے. اس وجہ سے ہم کہہ رہے ہیں آج کے NRO نہیں ہوگا. لیکن اگر ان کے تعلقات وہاں ٹھیک ہو جائیں تو یہاں پہ پھر NRO ہو رہا ہوگا انفارچونیٹلی. اور جو سارے لوگ بیان لیکن ابھی حالات آپ کے خیال میں مختلف ہیں. صحیح، بالکل ٹھیک. اس سیگمنٹ کو ہم کلوز کریں گے. جو مولانا صاحب نے پوائنٹ اٹھایا تھا کہ ایک بہت بڑی خبر ہے، اگر حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے اس کی تصدیق ضرور ہونی چاہیے، اور ہمیں دیکھنا یہ ہوگا آنے والے دنوں میں کہ شریف برادران اس کے اوپر کیا رہتے ہیں. اب ہم گفتگو کریں گے IMF سے متعلق جو تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. IMF نے پوزیشن بدل لی ہے. ہم IMF کے ساتھ معاہدے کے قریب آ گئے ہیں، یہ کہتے ہیں اسد عمر. حکومت کیا چھپا رہی ہے؟ IMF کی شرائط پارلیمنٹ میں پیش کی جائیں، یہ مطالبہ کیا گیا ہے اپوزیشن کی طرف سے. آپ سے جاننا چاہیں گے کہ کیا حکومت پارلیمنٹ میں شرائط پیش کرے گی؟ حسن نثار صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ؟ پہلے تو ایک جملہ پچھلے سوال کے حوالے سے کہ ڈیل ہوئی تو عمران خان نہیں ہوگا، عمران خان ہوگا تو ڈیل نہیں ہوگی. یہ مت ہے جس کے بارے میں باتیں ہو رہی. ایک بات رہ گیا قرضہ اور اس کی شرائط، تو یہ تو بنگے ہیں ادھر ادھر کی باتیں مار رہے ہیں. قرضے اور اس کی شرائط دے آر لائک پریگننسی، چھپائی نہیں جا سکتی. بس اتنا ہی جواب ہے. صحیح، یہ جاہل ہیں، ان کو پتہ ہی شرائط چھپائی نہیں جا سکتی آپ کے خیال میں. ٹھیک، تو اس طرح کی باتیں کریں. بابر صاحب آپ کے خیال میں؟ نو. ٹھیک، بابر صاحب آپ کے خیال میں پیش کریں گے حکومت پارلیمنٹ میں یہ شرائط؟ آج تک کسی حکومت نے کی ہے جو یہ حکومت پیش کرے گی، لیکن ہمارے سامنے آئیں گی جب انٹرسٹ ریٹ چینج ہوگا، جب ڈالر کی قدر چینج ہوگی، جب باقی چیزوں کی قیمتیں بڑھیں گی تو وہ پتہ چل جائے گا، لیکن پیش یہ نہیں کریں گے. صحیح. ارشاد صاحب، آج تک کی سب حکومتوں کے اوپر سب سے بڑا اختلاف ہی PTI کرتی تھی کہ بتاتے نہیں ہیں شرائط کیا ہیں. PTI خود کرے گی؟ تو جو اگر PTI کرتی تھی تو انہوں نے کیا، آپ بھگتے. PTI کرے گی ارشاد صاحب؟ جب کہتے تھے کہ کرنے چاہیے، اس پہ حق میں ہوں کہ کرنے چاہیے، لیکن انہوں نے کیا. سی پیک وہ کہتے تھے بتاؤ، قطر والے بتاؤ، فلانے بتاؤ، قرضے کتنے پہ لیے، فجنگ کیوں کر رہے ہو، اسحاق ڈار صاحب 9 ارب کیوں لگا رہے ہو ڈالروں پہ؟ بتایا نہیں، بتایا نا. کرنا تو چاہیے، درد جاگ گیا، لیکن جیسے پہلے ہوا ویسا ہی ہوگا. نہیں کا آپشن آپ لے رہے ہیں. نیائی صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں جی، جو ملکوں کے درمیان ہوتا ہے، کئی دفعہ سی پیک ہے، کولیشن سپورٹس فنڈ ہے، یا سعودی عربیہ نے نیوکلیر ہمیں ڈیٹونیشن کے بعد جو ہمیں سپورٹس دی تھی، وہ اس کی کئی وجوہات ہوتی ہیں خفیہ رکھنے کی، اور لوگ رکھتے ہیں. اور وہ بھی بالکل حسن صاحب نے صحیح کہا کہ وہ بھی نہیں چھپتے اس طرح، یا جیسے بابا صاحب نے کہا ہے. لیکن جو IMF ہے نا، لیکن IMF بالکل میں کہہ رہا ہوں وہ بھی نہیں چھپتے، بالکل صحیح کہہ رہے ہوں. اور IMF تو یہ حسن صاحب کی اس سے زیادہ کیا خوبصورت مثال ہوگی. میں یہ کہوں گا کہ یہ جو جھوٹ بول رہے ہیں، جو پچھلے عرصے سے IMF کی تیاری کر رہے تھے، اس کے ہم نے آثار پہلے بھی دیکھے. 10% میں انٹرسٹ ریٹ ہو گیا، IMF 13% کہہ رہا تھا. ایک فکر جو ہے یہ صرف چھپانا چاہتے ہیں عوام سے، پاکستان کے لوگوں سے. کہ پارلیمنٹ کے کرنا یا نہ کرنا دوسری بات ہے. اور مجھے صرف ایک بات کہنی ہے کہ جن لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا ہے ان لوگوں کو آپ دھوکہ دے رہے ہو. انہوں نے تو RTS کے علاوہ بھی کچھ لوگ تھے جنہوں نے آپ کو ووٹ دیا ہے، اور ان سے آپ چھپا رہے ہو یہ معاہدہ.
मजर साहब, बहुत एतराज हो रहा है अपोजिशन की तरफ से, एतमाद में लेगी हुकूमत पार्लियामेंट को? मेरा ख्याल है अभी तो नहीं लेगी, लेकिन दो ही जुमले इस पे कहूँगा कि पहली चीज़ ये कि बेगर्स कांट बी चूज़र्स, और दूसरी बात ये कि 71 साल से इस मुल्क में उसूली नहीं वसूली की सियासत हो रही है और यही होती रहेगी। सही, बिल्कुल नहीं का ऑप्शन आप भी ले रहे हैं। तमाम तजियाकारों ने नहीं का ऑप्शन लिया। हसन साहब ने इस मामले पर कोई ऑप्शन नहीं लिया। आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए बहुत इजाज़त दीजिए नाजरीन, खुदा हाफिज।